हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है ठीक ही होंगे। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल RM Voice 2647। इमरान सीरीज बाय इब्न सफ़ी, चट्टानों में फायर, एपिसोड नंबर 1। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें और बेल के निशान को दबाकर ऑल पर सेट कर ले ताकि आइंदा आने वाला एपिसोड आप तक बर वक्त पहुँच सके। चलते हैं कहानी की तरफ। चट्टानों में फायर, एपिसोड 1। उफ़ू, कर्नल जरगाम मुड़कर बोला, मैं कहता हूँ आखिर तुम्हारी नज़रों में इन वाक़यात की कोई अहमियत क्यों नहीं है? मैंने ये कभी नहीं कहा, सूफिया बोली। मेरा मतलब तो सिर्फ ये है कि बहुत ज़्यादा तशवीश करके जहन को तखाने से क्या फ़ायदा। अब मैं ऐसा क्या करूँ कि हर लहजा मेरी उलझनों में इजाफा ही होता जाता है। क्या कोई नई बात? सूफिया के लहजे में तहय्युर था। क्या तुमने कैप्टन फैयाज का तार नहीं पढ़ा है? और मैं इस वक्त तो उसी के मुताल्लिक गुफ्तगू करने आई हूँ। तो तुम भी उसकी वजह से उलझन में मुब्तला हो गई हो? जी हाँ। आखिर इसका क्या मतलब है? उन्होंने लिखा है कि एक ऐसा आदमी भेज रहा हूँ जिससे आप लोग तंग न आ गए तो काफ़ी फ़ायदा उठा सकेंगे। मैं कहती हूँ ऐसा आदमी ही क्यों जिससे हम तंग आ जाए, और फिर वो कोई सरकारी आदमी भी नहीं है। बस यही चीज़ मुझे भी उलझन में डाले हुए। कर्नल ने क्लॉक की तरफ देखते हुए कहा, आखिर वो किस किस्म का आदमी है? हम तंग क्यों आ जाएंगे? उन्होंने अपनी ही महकमे का कोई आदमी क्यों नहीं भेजा? सूफिया ने कहा, भेजना चाहता तो भेज ही सकता था, लेकिन फैयाज बड़ा बाउसूल आदमी है। एक प्राइवेट मामले के लिए उसने सरकारी आदमी भेजना मुनासिब न समझा। कर्नल जरगाम बेचैनी से कमरे में टहल रहा था। ये एक अधेड़ उम्र का कवील जस्सा और पुररोब चेहरे वाला आदमी था। मूंछें घनी और नीचे की तरफ ढलकी हुई थी। बार बार अपने शाने को इस तरह जंबिश देता था जैसे उसे खदशा हो कि उसका कोट शानों से ढलक कर नीचे आ जाएगा। ये उसकी बहुत पुरानी आदत थी। वो कम से कम हर 2 मिनटों के बाद अपने शानों को इसी तरह जंबिश जरूर देता था। उसने दीवार से लगे हुए क्लॉक पर तशवीश आमेज नजरें डाली और फिर खिड़की के पास आकर खड़ा हो गया। तीसरे हफ्ते का चांद दूर की पहाड़ियों के पीछे से उभर रहा था। मौसम भी खुशगवार था और मंजर भी इंतहाई दिलकश, मगर कर्नल जरगाम का इज़्तिराब वो इन दिनों से भी लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकता था। अचानक वो किसी आहट पर चौंक कर मुड़ा। दरवाजे में उसकी जवानल उमर लड़की सूफिया खड़ी थी। ओह डैडी, 10 बज गए। लेकिन हाँ, जरगाम कुछ सोचता हुआ बोला, शायद गाड़ी लेट है। वो खिड़की के बाहर देखने लगा। सूफिया आगे बढ़ी और उसने उसके शाने पर हाथ रख दिया, लेकिन कर्नल जरगाम बदस्तूर बाहर ही देखता रहा। आप इतने परेशान क्यों हैं? सूफिया आहिस्ता से बोली। कर्नल जरगाम के दोनों भतीजे अनवर और आरिफ रेलवे स्टेशन पर ट्रेन की आमद के मुंतजिर थे। महकमा सराग रसानी के सुपरिंटेंडेंट कैप्टन फैयाज ने उनके चचा की दरख्वास्त पर एक आदमी भेजा था जिसे वो लेने के लिए स्टेशन आए थे। गाड़ी 1 घंटा लेट थी। उन दोनों ने भी कैप्टन फैयाज का तार देखा था और आने वाले के मुतालिक सोच रहे थे। ये दोनों जवान, खुश शक्ल, स्मार्ट और तालीम याफ्ता थे। अनवर आरिफ से सिर्फ 2 साल बड़ा था, इसलिए उनमें दोस्तों की ही सी बेतकल्लुफ़ी थी और आरिफ अनवर को उसी के नाम से मुखातब करता था। कैप्टन फैयाज का तार कितना अजीब था, आरिफ ने कहा। इस कमबख्त ट्रेन को भी आज ही लेट होना था, अनवर बड़बड़ाया। आखिर वो किस किस्म का आदमी होगा? आरिफ ने कहा। ओह छोड़ो, होगा कोई चिड़चिड़ा बददिमाग, अनवर बोला। कर्नल साहब ख्वाह मौखा खुद भी बोर होते हैं और दूसरों को भी बोर करते हैं। ये तुम्हारी ज़्यादती है, आरिफ ने कहा। इन हालात में तुम भी वही करते जो वो कर रहे हैं। अरे छोड़ो, कहाँ के हालात और कैसे हालात, सब उनका वहम है। मैं अक्सर सोचता हूँ उन जैसे वहमी आदमी को एक पूरी बटालियन की कमांड कैसे सौंप दी गई थी। कोई तुक भी है? आखिर घर में बिल्लियाँ रोएंगी तो खानदान पर कोई न कोई आफत ज़रूर आएगी। उल्लू की आवाज़ सुनकर दम निकल जाएगा। अगर खाना खाते वक्त तो किसी ने प्लेट में छुरी और कांटे को कराश करके रख दिया तो बदशगुनी। सुबह ही सुबह अगर कोई काना आदमी दिखाई दे गया तो मुसीबत। इस मामले में तो मुझे उनसे हमदर्दी है, आरिफ ने कहा। मुझे ताव आता है, अनवर भिन्ना कर बोला। पुराने आदमियों को माफ़ ही करना पड़ता है। ये पुराने आदमी हैं, अनवर ने झिंझला कर कहा। मुझे तो उनकी किसी बात में पुरानापन नज़र नहीं आता सिवाय ज़ैफुल एतिकादी के। यही सही, बहरहाल वो पिछले दौर की विरासत है। तेज़ किस्म की घंटी की आवाज़ से वो चौंक पड़े। ये ट्रेन की आमद का इशारा था।
یہ ایک چھوٹا سا پہاڑی اسٹیشن تھا. یہاں مسافروں کو ہوشیار کرنے کے لیے گھنٹی بجائی جاتی تھی. پورے پلیٹ فارم پر 8 یا 10 آدمی نظر آ رہے تھے. ان میں نیلی وردی والے خلاصی بھی تھے جو اتنی شان سے اکڑ اکڑ کر چلتے تھے جیسے وہ اسٹیشن ماسٹر سے بھی کوئی بڑی چیز ہو. کھانا فروخت کرنے والوں نے اپنی جالی دار لکڑی کا صندوق جس کے اندر ایک لالٹین جل رہی تھی مونڈے سے اٹھا کر کاندھے پر رکھ لیا، اور پان بیڑی سگریٹ بیچنے والے لڑکے نے جو ابھی منہ سے طبلہ بجا بجا کر ایک فحش سا گیت گا رہا تھا اپنے ٹرے اٹھا کر گردن میں لٹکا لی. ٹرین آہستہ آہستہ رینگتی ہوئی آ کر پلیٹ فارم سے لگ گئی. انور اور عارف گیٹ پر کھڑے رہے. پوری ٹرین سے صرف 3 آدمی اترے، 2 بوڑھے دیہاتی اور ایک جوان آدمی جس کے جسم پر خاکی گابرڈین کا سوٹ تھا. بائیں شانے سے غلاف میں بند کی ہوئی بندوق لٹک رہی تھی اور دائیں ہاتھ میں ایک بڑا سا سوٹ کیس تھا. غالباً یہ وہی آدمی تھا جس کے لیے انور اور عارف یہاں آئے تھے. وہ دونوں اس کی طرف بڑھے. کیا آپ کو کیپٹن فیاض نے بھیجا ہے؟ انور نے اس سے پوچھا. اگر میں خود ہی نہ آنا چاہتا تو اس کے فرشتے بھی نہیں بھیج سکتے تھے. مسافر نے مسکرا کر کہا. جی ہاں ٹھیک ہے، انور جلدی سے بولا. کیا ٹھیک ہے؟ مسافر پلکیں جھپکانے لگا. انور بوکھلا گیا. یہی جو آپ کہہ رہے ہیں. اوہ، مسافر نے اس طرح کہا جیسے وہ پہلے کچھ اور سمجھاؤ. عارف اور انور نے معنی خیز نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا. ہم آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں، عارف نے کہا. تو لے چلیے نا، مسافر نے سوٹ کیس پلیٹ فارم پر رکھ کر اس پر بیٹھتے ہوئے کہا. انور نے کولی کو آواز دی. کیا؟ مسافر نے حیرت سے کہا. یہ ایک کولی مجھے سوٹ کیس سمیت اٹھا سکے گا؟ پہلے دونوں بوکھلائے پھر ہنسنے لگے. جی نہیں، انور نے شرارت آمیز انداز میں کہا. آپ ذرا کھڑے ہو جائیے. مسافر کھڑا ہو گیا. انور نے کولی کو سوٹ کیس اٹھانے کا اشارہ کرتے ہوئے مسافر کا ہاتھ پکڑ لیا. یوں چلیے. لا حول ولا قوت، مسافر گردن جھٹک کر بولا. میں کچھ اور سمجھا تھا. انور نے عارف کو مخاطب کر کے کہا. غالباً اب تار کا مضمون تمہاری سمجھ میں آ گیا ہوگا. عارف ہنسنے لگا لیکن مسافر اتنی بے تعلقی اور سنجیدگی سے چلتا رہا جیسے اسے اس بات سے کوئی سروکار ہی نہ ہو. وہ باہر آ کر کار میں بیٹھ گئے. پچھلی سیٹ پر انور مسافر کے ساتھ تھا اور عارف کار چلا رہا تھا. انور نے عارف کو مخاطب کر کے کہا. کیا کرنل صاحب اور کیپٹن فیاض میں کوئی مذاق کا رشتہ بھی ہے؟ عارف نے پھر کہکا لگایا. وہ دونوں ہی سوچ رہے تھے کہ اس احمق مسافر کے ساتھ وقت تو اچھا گزرے گا. جناب کا اسم شریف. اچانک انور نے مسافر سے مخاطب ہوا. کلیئر شریف، مسافر نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا. دونوں ہنس پڑے. ہائے، اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ مسافر بولا. میں نے آپ کا نام پوچھا تھا، انور نے کہا. علی عمران، MSc PhD. MSc PhD بھی؟ عارف ہنس پڑا. آپ ہنسے کیوں؟ عمران نے پوچھا. اوہ، میں دوسری بات پر ہنسا تھا، عارف جلدی سے بولا. اچھا، تو اب مجھے تیسری بات پر ہنسنے کی اجازت دیجیے، عمران نے کہا اور احمقوں کی طرح ہنسنے لگا. وہ دونوں اور زور سے ہنسے. عمران نے ان سے بھی تیز کہا لگایا اور تھوڑی ہی دیر بعد انور اور عارف نے محسوس کیا جیسے وہ خود بھی احمق ہو گئے ہو. کار پہاڑی راستوں میں چکراتی آگے بڑھ رہی تھی. تھوڑی دیر کے لیے خاموشی ہو گئی. عمران نے ان دونوں کے نام نہیں پوچھے تھے. انور سوچ رہا تھا خاصی تفریح رہے گی. کرنل صاحب کی جلاہٹ قابل دید ہوگی. یہ احمق آدمی ان کا ناپتہ بند کر دے گا اور وہ پاگلوں کی طرح سر پیٹتے پھریں گے. انور ٹھیک ہی سوچ رہا تھا. کرنل تھا بھی جھلے مزاج کا آدمی. اگر اسے کوئی بات دوبارہ دہرانی پڑتی تو اس کا پہرا چڑھ جاتا. جائے کہ عمران جیسے آدمی کا ساتھ. آدھے گھنٹے میں کار نے کرنل کی کوٹھی تک کی مسافت طے کر لی. کرنل اب بھی بے چینی سے اسی کمرے میں ٹہل رہا تھا اور صوفیہ بھی وہیں موجود تھی. کرنل نے عمران کو اوپر سے نیچے تک تنقیدی نظروں سے دیکھا، پھر مسکرا کر بولا. کیپٹن فیاض تو اچھے ہیں. اجی توبہ کیجیے، نہایت نامعقول آدمی ہے، عمران نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا. اس نے کاندھے سے بندوق اتار کر صوفے کے ہتھے سے لٹکا دی. کیوں نامعقول کیوں؟ کرنل نے حیرت سے کہا. بس یوں ہی، عمران سنجیدگی سے بولا. میرا خیال ہے کہ نامعقولیت کی کوئی وجہ نہیں ہوتی. خوب، کرنل اسے گھورنے لگا. آپ کی تعریف؟ جی، اب اپنے منہ سے اپنی تعریف کیا کروں؟ عمران شرما کر بولا. انور کسی طرح ضبط نہ کر سکا. اسے ہنسی آ گئی اور اس کے پھوٹتے ہی عارف بھی ہنسنے لگا. یہ کیا بدتمیزی؟ کرنل ان کی طرف مڑا. دونوں یک بیک خاموش ہو کر بغلیں جھانکنے لگے. صوفیہ عجیب نظروں سے عمران کو دیکھ رہی تھی. میں نے آپ کا نام پوچھا تھا، کرنل نے کھکار کر کہا. کب پوچھا تھا؟ عمران چونک کر بولا. ابھی. کرنل کے منہ سے بے ساختہ نکلا.
और वो दोनों भाई अपने मुंह में रुमाल ठूंसते हुए बाहर निकल गए। इन लौंडों की शामत आ गई है, कर्नल ने गुसीली आवाज में कहा, और वो भी तेजी से कमरे से निकल गया। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो उन दोनों को दौड़कर मारेगा। इमरान अहमकों की तरह बैठा रहा, बिल्कुल ऐसे ही बेताल्लुकाना अंदाज में जैसे उसने कुछ देखा सुना ही ना हो। सूफिया कमरे ही में रह गई थी और उसकी आंखों में शरारत आमेज चमक लहराने लगी थी। आपने अपना नाम नहीं बताया, सूफिया बोली। उस पर इमरान ने अपना नाम डिग्रियों समेत दोहरा दिया। सूफिया के अंदाज से ऐसा मालूम हो रहा था जैसे उसे उस पर यकीन ना आया हो। क्या आपको अपने यहाँ आने का मकसद मालूम है? सूफिया ने कहा। मकसद? इमरान चौंक कर बोला। जी हाँ, मकसद मुझे मालूम है, इसलिए मैं अपनी एयर गन साथ लाया हूँ। एयर गन? सूफिया ने हैरत से दोहराया। जी हाँ, इमरान ने संजीदगी से कहा। मैं हाथ से मक्खियाँ नहीं मारता। कर्नल जो पुश्तों के दरवाजे में खड़ा उनकी गुफ्तगू सुन रहा था, झिल्लाकर आगे बढ़ा। मैं नहीं समझ सकता कि फैयाज ने बेहूदगी क्यों की, उसने सख्त लहजे में कहा और इमरान को खड़ा घूरता रहा। देखिए, है ना नामाकुल आदमी, मैंने पहले ही कहा था। इमरान चहक कर बोला। आप कल पहली गाड़ी से वापस जाएंगे, कर्नल ने कहा। नहीं, इमरान ने संजीदगी से कहा। मैं एक हफ्ते का प्रोग्राम बनाकर आया हूँ। जी नहीं शुक्रिया, कर्नल बेजारी से बोला। मैं आधा मुआवजा देकर आपको रुखसत करने पर तैयार हूँ। आधा मुआवजा क्या होगा? ये तो मक्खियों की तादाद पर मुनहसिर है। इमरान ने सर हिलाकर बोला। वैसे 1 घंटे में 1.5 दर्जन मक्खियाँ मारता हूँ। और बस, कर्नल हाथ उठाकर बोला। मेरे पास फुजुलियात के लिए वक्त तो नहीं। डैडी प्लीज, सूफिया ने जल्दी से कहा। क्या आपको तार का मजमून याद नहीं? कर्नल कुछ सोचने लगा। उसकी नजरें इमरान के चेहरे पर थी जो अहमकों की तरफ बैठा पलकें झपका रहा था। तुम ठीक कहती हो, कर्नल बोला, और अब उसकी नजरें इमरान के चेहरे से हटकर उसकी बंदूक पर जम गई। उसने आगे बढ़कर बंदूक उठा ली और फिर उसे गिलाफ से निकालते ही बुरी तरह बिफर गया। ये क्या बेहुदगी है? वो हलक के बल चीखा। ये तो सचमुच एयर गन है। इमरान के इत्मीनान में जर्रा बराबर फर्क नहीं आया। उसने सर हिलाकर कहा। मैं कभी झूठ नहीं बोलता। कर्नल का पारा इतना चढ़ा कि उसकी लड़की उसे ढकेलती हुई कमरे के बाहर ले गई। कर्नल सूफिया के अलावा और किसी को खातिर में न लाता था। अगर उसकी बजाय किसी दूसरे ने यह हरकत की होती तो वो उसका गला घोंट देता। उसके जाते ही इमरान इस तरह मुस्कुराने लगा जैसे वो वाकया बड़ा खुशगवार रहा हो। थोड़ी देर बाद सूफिया वापस आई और उसने उससे दूसरे कमरे में चलने को कहा। इमरान खामोशी से उठकर उसके साथ हो लिया। सूफिया ने भी उसके अलावा और कोई बात नहीं की। शायद वो कमरा पहले ही से इमरान के लिए तैयार रखा गया था। क्लॉक ने 1 बजाया और इमरान बिस्तर से उठ गया। दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला था, लेकिन कोठी के किसी कमरे की भी रोशनी नहीं बुझाई गई थी। बरामदे में रुककर उसने आहट ली, फिर तीर की तरह उस कमरे की तरफ बढ़ा जहां कर्नल के खानदान वाले इकट्ठा थे। सूफिया के अलावा हर एक के आगे एक एक राइफल रखी हुई थी। अनवर और आरिफ शिद्दत से बोर नजर आ रहे थे। सूफिया की आंखें नींद की वजह से सुर्ख होती और कर्नल इस तरह सोफे पर अकड़ा बैठा था जैसे वो कोई भूत हो। उसकी पलकें तक नहीं झपक रही थी। इमरान को देखकर उसके जिस्म में हरकत पैदा हुई। क्या बात है, क्यों आए हो? उसने गरज कर पूछा। एक बात समझ में नहीं आ रही, इमरान ने कहा। क्या? कर्नल के लहजे की सख्ती दूर नहीं हुई थी। अगर आप चंद नामालूम आदमियों से खौफ है तो पुलिस को इसकी इत्तला क्यों नहीं देते? मैं जानता हूँ कि पुलिस कुछ नहीं कर सकती। क्या वो लोग सचमुच आपके लिए नामालूम है? हाँ। बात समझ में नहीं आई। क्यों? सीधी सी बात है, अगर आप उन्हें जानते हैं तो उनसे खौफ होने की क्या वजह हो सकती है? कर्नल जवाब देने की बजाय इमरान को घूरता रहा। बैठ जाओ, उसने थोड़ी देर बाद कहा। इमरान बैठ गया। मैं उन्हें जानता हूँ, कर्नल बोला। तब फिर पुलिस? जाहिर सी बात है। क्या तुम मुझे अहमक समझते हो? कर्नल बिगड़ कर बोला। जी हाँ, इमरान ने संजीदगी से सर हिला दिया। क्या? कर्नल उछल कर खड़ा हो गया। बैठ जाइए, इमरान ने लापरवाही से हाथ उठाकर कहा। मैंने ये बात इसलिए कही थी कि आप लोग किसी वक्त भी उनकी गोलियों का निशाना बन सकते हैं। क्यों? वो किसी वक्त भी इस इमारत में दाखिल हो सकते हैं। नहीं दाखिल हो सकते, बाहर कहीं पहाड़ी पहरा दे रहे हैं। फिर इस तरह राइफलें सामने रखकर बैठने का क्या मतलब? इमरान सर हिलाकर बोला। नहीं कर्नल साहब, अगर आप भी इमरान MSc PhD से कोई काम लेना चाहते हैं तो आपको उसे सारे हालात से आगाह करना पड़ेगा। मैं यहाँ आपके बॉडीगार्ड के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए नहीं आया। डैडी बता दीजिए ना। ठीक ही तो है, सूफिया बोली। क्या तुम इस आदमी को काबिल एतमाद समझती हो?
ان کی ابھی عمر ہی کیا ہے؟ عمران نے صوفیہ کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ 60 سال کی بڑھیا بھی مجھ پر اعتماد کرتی ہے۔ صوفیہ بوکھلا کر عمران کو گھورنے لگی۔ اس کی سمجھ میں ہی کچھ نہیں آیا۔ انور اور عارف ہنسنے لگے۔ دانت بند کرو، کرنل نے انہیں ڈانٹا، اور وہ دونوں برا سا منہ بنا کر خاموش ہو گئے۔ آپ مجھے ان آدمیوں کے متعلق بتائیے، عمران نے کہا۔ کرنل کچھ دیر خاموش رہا، پھر بڑبڑایا، میں نہیں جانتا، کیا بتاؤں؟ کیا آپ نے اس دوران میں ان میں سے کسی کو دیکھا ہے؟ نہیں۔ پھر شاید میں پاگل ہو گیا ہوں، عمران نے کہا۔ کرنل اسے گھورنے لگا۔ وہ کچھ دیر چپ رہا، پھر بولا، میں ان لوگوں کے نشان سے واقف ہوں۔ اس نشان کا میری کوٹھی میں پایا جانا اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ میں خطرے میں ہوں۔ اوہ، عمران نے سیٹی بجانے والے انداز میں اپنے ہونٹ سکوڑے، پھر آہستہ سے پوچھا، وہ نشان آپ کو کب ملا؟ آج سے 4 دن قبل۔ خوب، کیا میں اسے دیکھ سکتا ہوں؟ بھائی، یہ تمہارے بس کا روگ نہیں معلوم ہوتا، کرنل اکتا کر بولا۔ تم کل صبح واپس جاؤ، ہو سکتا ہے میں بھی روگی ہو جاؤں، آپ مجھے دکھائیے نا۔ کرنل چپ چاپ بیٹھا رہا، پھر اس نے بیزاری کے اظہار میں برا سا منہ بنایا اور اٹھ کر ایک میز کی دراز کھولی۔ عمران اسے توجہ اور دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ کرنل نے دراز سے کوئی چیز نکالی، پھر اپنے صوفے پر واپس آ گیا۔ عمران نے اس کی طرف ہاتھ بڑھا دیا۔ انور اور عارف نے معنی خیز نظروں سے ایک دوسرے کی طرف اس انداز سے دیکھا جیسے وہ عمران سے کسی حماقت آمیز جملے کی توقع رکھتے ہوں۔ کرنل نے وہ چیز چھوٹی گول میز پر رکھ دی۔ ایک 3 انچ لمبا لکڑی کا بندر تھا۔ عمران اسے میز سے اٹھا کر الٹنے پلٹنے لگا۔ وہ اسے تھوڑی دیر تک دیکھتا رہا، پھر اسی میز پر رکھ کر کرنل کو گھورنے لگا۔ کیا میں کچھ پوچھ سکتا ہوں؟ عمران بولا۔ پوچھو، بور مت کرو۔ ٹھہریے، عمران ہاتھ اٹھا کر بولا، پھر صوفیہ وغیرہ کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، ہو سکتا ہے کہ آپ ان لوگوں کے سامنے میرے سوالات کا جواب دینا پسند نہ کریں۔ اوہ، بور مت کرو، کرنل اکتا ہوئے لہجے میں بولا۔ خیر، میں نے احتیاطاً یہ خیال ظاہر کیا تھا، عمران نے لاپرواہی سے کہا، پھر کرنل کو گھورتا ہوا بولا، کیا کبھی آپ کا تعلق منشیات کی ناجائز تجارت سے بھی رہا ہے؟ کرنل بے ساختہ اچھل پڑا، پھر وہ عمران کی طرف اس طرح گھورنے لگا جیسے اس نے اسے ڈنک مار دیا ہو۔ پھر وہ جلدی سے لڑکوں کی طرف مڑ کر بولا، جاؤ تم لوگ آرام کرو۔ اس کے بھتیجوں کے چہرے کھل اٹھے، لیکن صوفیہ کے انداز سے ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ جانا نہیں چاہتی۔ تم بھی جاؤ، کرنل بے صبری سے ہاتھ ہلا کر بولا۔ کیا یہ ضروری ہے؟ صوفیہ نے کہا۔ جاؤ، کرنل چیخا۔ وہ تینوں کمرے سے نکل گئے۔ ہاں، تم نے کیا کہا تھا؟ کرنل نے عمران سے کہا۔ عمران نے پھر اپنا جملہ دہرا دیا۔ تو کیا تم اس کے متعلق کچھ جانتے ہو؟ کرنل نے لکڑی کے بندر کی طرف اشارہ کیا۔ بہت کچھ، عمران نے لاپرواہی سے کہا۔ تم کیسے جانتے ہو؟ یہ بتانا بہت مشکل ہے، عمران مسکرا کر بولا، لیکن آپ نے میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ نہیں، میرا تعلق منشیات کی تجارت سے کبھی نہیں رہا۔ تب پھر عمران کچھ سوچتا ہوا بولا، آپ ان لوگوں کے متعلق کچھ جانتے ہیں، ورنہ یہ نشان اس کوٹھی میں کیوں آیا؟ خدا کی قسم، کرنل مضطربانہ انداز میں اپنے ہاتھ ملتا ہوا بولا، تم بہت کام کے آدمی معلوم ہوتے ہو، لیکن میں کل صبح واپس جا رہا ہوں۔ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر میں کل واپس نہ گیا تو اس مرغی کو کون دیکھے گا جسے میں انڈوں پر بٹھا آیا ہوں؟ اچھے لڑکے، مذاق نہیں، میں بہت پریشان ہوں۔ آپ لی یوکا سے خائف ہے؟ عمران سر ہلا کر بولا۔ اس بار پھر کرنل اس طرح اچھلا جیسے عمران نے ڈنگ کو مار دیا ہو۔ تم کون ہو؟ کرنل نے خوفزدہ آواز میں کہا۔ علی عمران، MSc PhD۔ کیا تمہیں سچ مچ کیپٹن فیاض نے بھیجا ہے اور میں کل صبح واپس چلا جاؤں گا؟ ناممکن، ناممکن، میں تمہیں کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتا، لیکن تم لی یوکا کے متعلق کیسے جانتے ہو؟ یہ میں نہیں بتا سکتا، عمران نے کہا، لیکن لی یوکا کے متعلق میں آپ کو بہت کچھ بتا سکتا ہوں۔ وہ ایک چابی ہے، اس کے نام سے منشیات کی ناجائز تجارت ہوتی ہے، لیکن اسے آج تک کسی نے نہیں دیکھا۔ بالکل ٹھیک، لڑکے تم خطرناک معلوم ہوتے ہو۔ میں دنیا کا احمق ترین آدمی ہوں۔ بکواس ہے، لیکن تم کیسے جانتے ہو؟ کرنل بڑبڑایا۔ مگر کہیں تم اسی کے آدمی نہ ہو؟ کرنل کی آواز حلق میں پھنس گئی۔ بہتر ہے میں کل صبح۔ نہیں نہیں، کرنل ہاتھ اٹھا کر چیخا۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ نشان آپ کے پاس کیوں آیا؟ عمران نے پوچھا۔ میں نہیں جانتا، کرنل بولا۔ شاید آپ اس احمق ترین آدمی کا امتحان لینا چاہتے ہیں، عمران نے سنجیدگی سے کہا۔ خیر تو سنیے، لی یوکا 200 سال پرانا نام ہے۔ لڑکے، تم نے یہ ساری معلومات کہاں سے مہم پہنچائی ہے؟ کرنل اسے تعریفی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا۔ یہ بات لی یوکا کے گروہ والوں کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا۔
तो मैं ये समझ लूँ कि आपका ताल्लुक भी उसके गिरोह से रह चुका है। इमरान ने कहा, हरगिज़ नहीं, तुम गलत समझे। फिर ये निशान आपके पास कैसे पहुंचा? आखिर वो लोग आपसे किस चीज़ का मुतालबा कर रहे हैं? ओह, तो तुम ये भी जानते हो? कर्नल तकरीबन चीख कर बोला और फिर उठकर कमरे में टहलने लगा। इमरान के होठों पर शरारत आमेज मुस्कुराहट थी। लड़के दफतन कर्नल टहलते टहलते रुक गया। तुम्हें साबित करना पड़ेगा कि तुम वही आदमी हो जिसे कैप्टन फैयाज ने भेजा है। आप बहुत परेशान हैं। इमरान हंस पड़ा। मेरे पास फैयाज का खत मौजूद है, लेकिन अभी से आप इतना क्यों परेशान हैं? ये तो पहली वार्निंग है। बंदर के बाद सांप आएगा। अगर आपने उस दौरान में भी उनका मुतालबा पूरा न किया तो फिर वो मुर्ग को भेजेंगे और उसके दूसरे ही दिन आपका सफाया हो जाएगा। आखिर वो कौन सा मुतालबा है? कर्नल कुछ न बोला। उसका मुंह हैरत से खुला हुआ था और आंखें इमरान के चेहरे पर थी, लेकिन वो आखिरकार अपने होठों पर जबान फेर कर बोला, इतना कुछ जानने के बाद तुम अब तक कैसे जिंदा हो? महज कोका कोला की वजह से। संजीदगी संजीदगी। कर्नल ने बेसब्री से हाथ उठाया। मुझे फैयाज का खत दिखाओ। इमरान ने जेब से खत निकालकर कर्नल की तरफ बढ़ा दिया। कर्नल काफ़ी देर तक उस पर नज़र जमाए रहा, फिर इमरान को वापस करता हुआ बोला, मैं नहीं समझ सकता कि तुम किस किस्म के आदमी हो। मैं हर किस्म का आदमी हूँ। फिलहाल आप मेरे मुतालिक कुछ न सोचिए। इमरान ने कहा, जितनी जल्दी आप मुझे अपने बारे में बता देंगे उतना ही अच्छा होगा। कर्नल के चेहरे से हिचकिचाहट जाहिर हो रही थी। वो कुछ न बोला। अच्छा ठहरिए, इमरान ने कुछ देर बाद कहा, ली यूका के आदमी सिर्फ एक ही सूरत में इस किस्म की हरकतें करते हैं। वो एक ऐसा गिरोह है जो मंशियात की नाजायज़ तिजारत करता है। ली यूका कौन है ये किसी को मालूम नहीं, लेकिन तिजारत का सारा नफ़ा उसको पहुंचता है। कभी उसके बाज़ एजेंट बेईमानी पर आमादा हो जाते हैं। वो ली यूका के मुतालबात नहीं अदा करते। इस सूरत में उन्हें इस किस्म की वार्निंग्स मिलती है। पहली धमकी बंदर, दूसरी धमकी सांप और तीसरी धमकी मुर्ग। अगर आखिरी धमकी के बाद भी वो मुतालबात अदा नहीं करते तो उनका खात्मा कर दिया जाता है। तो क्या तुम ये समझते हो कि मैं ली यूका का एजेंट हूँ? कर्नल खिकार कर बोला, ऐसी सूरत में और क्या समझ सकता हूँ? नहीं, ये गलत है। फिर मेरा ख्याल है कि मेरे पास ली यूका का सुराग है। कर्नल बड़बड़ाया। सुराग? वो किस तरह? कुछ ऐसे कागजात है जो किसी तरह ली यूका के लिए मखदूश साबित हो सकते हैं। मखदूश होना और चीज़ है, लेकिन सुराग? इमरान नफ़ी में सर हिलाकर रह गया। ये मेरा अपना ख्याल है। आखिर आपने किस बिना पर यह राय कायम की? इमरान ने पूछा। ये बताना मुश्किल है। वैसे मैं उन कागजात में से कुछ को बिल्कुल ही नहीं समझ सका, लेकिन वो कागजात आपको मिले कहाँ से? बहुत ही हैरत अंगेज तरीके से। कर्नल सिगार सुलगाता हुआ बोला, पिछली जंग अजीम के दौरान मैं हांगकांग में था। वहीं ये कागजात मेरे हाथ लगे और ये हकीकत है कि जिससे मुझे वो कागजात मिले वो मुझे गलत समझा था। हुआ ये कि एक रात मैं हांगकांग के एक होटल में खाना खा रहा था कि एक दुबला पतला चीनी आकर मेरे सामने बैठ गया। मैंने महसूस किया वो बहुत ज़्यादा खौफजदा है। उसका पूरा जिस्म कांप रहा था। उसने जेब से एक बड़ा सा लिफाफा निकालकर मेज़ के नीचे से मेरे घुटनों पर रख दिया और आहिस्ता से बोला, मैं खतरे में हूँ, इसे B14 तक पहुँचा देना। फिर कब्ल इसके कि मैं कुछ कहता वो तेज़ी से बाहर निकल गया। बात हैरत अंगेज थी। मैंने चुपचाप लिफाफा जेब में डाल दिया। मैंने सोचा मुमकिन है वो चीनी मिलिट्री सीक्रेट सर्विस का आदमी हो और कुछ अहम कागजात मेरी वसातत से किसी ऐसे सेक्शन में पहुंचाना चाहते हो जिसका नाम B14 हो। मैं उस वक्त अपनी पूरी वर्दी में था। होटल से अपनी कयाम गाह पर वापस आने के बाद मैंने लिफाफा जेब से निकाला और वो सील किया हुआ था। मैंने उसे उसी हालत में रख दिया। दूसरे दिन मैंने B14 के मुतालिक पूछताछ शुरू की, लेकिन मिलिट्री की सीक्रेट सर्विस में उस नाम का कोई इदारा नहीं था। पूरे हांगकांग में B14 का कोई सुराग न मिल सका। आखिर मैंने तंग आकर उस लिफाफे को खोल डाला। तो क्या उसमें ली यूका के मुतालिक पूरी रिपोर्ट थी? इमरान ने पूछा। नहीं, वो तो कुछ तिजारती किस्म के कागजात है, लेकिन तिजारत की नौइयत साफ जाहिर हो जाती है। ली यूका का नाम उनमें कई जगह दोहराया गया है। कई कागजात चीनी और जापानी जबानों में भी है जिन्हें मैं समझ न सका। फिर आपको ली यूका की हिस्ट्री किस तरह मालूम हुई? ओह, वो तो फिर मैंने हांगकांग में ली यूका के मुतालिक छानबीन की थी। मुझे सब कुछ मालूम हो गया था, लेकिन ये ना मालूम हो सका कि ली यूका कौन है और कहाँ है। उसके एजेंट आए दिन गिरफ्तार होते रहते हैं, लेकिन उनमें से आज तक कोई ली यूका का पता ना बता सका। वैसे नाम 200 साल से जिंदा है। इमरान थोड़ी देर तक कुछ सोचता रहा, फिर बोला,
یہ لوگ کب سے آپ کے پیچھے لگے ہیں؟ آج کی بات نہیں، کرنل بجھا ہوا سگار سلگا کر بولا۔ کاغذات ملنے کے 6 ماہ بعد ہی سے وہ میرے پیچھے لگ گئے تھے، لیکن میں نے انہیں واپس نہیں کیے۔ کئی بار وہ چوری چھپے میری قیام گاہ میں بھی داخل ہوئے، لیکن انہیں کاغذات کی ہوا بھی نہ لگ سکی۔ اب انہوں نے آخری حربہ استعمال کیا ہے، یعنی موت کے نشان بھیجنے شروع کیے ہیں، جس کا یہ مطلب ہے کہ اب وہ مجھے زندہ نہ چھوڑیں گے۔ اچھا، وہ چینی بھی کبھی دکھائی دیا تھا جس سے کاغذات آپ کو ملے تھے؟ کبھی نہیں، وہ کبھی نہیں دکھائی پڑا۔ کچھ دیر تک خاموشی رہی، پھر عمران بڑبڑانے لگا۔ آپ اسی وقت تک زندہ ہے جب تک کاغذات آپ کے قبضے میں ہے۔ بالکل ٹھیک، کرنل چونک کر بولا۔ تم واقعی بہت ذہین ہو، یہی وجہ ہے کہ میں نے ان کاغذات کو واپس نہیں کرنا چاہتا، ورنہ مجھے ان سے ذرہ برابر بھی دلچسپی نہیں۔ بس یہ سمجھ لو کہ میں نے ایک سانپ کا سر پکڑ رکھا ہے، اگر چھوڑتا ہوں تو پلٹ کر یقیناً ڈس لے گا۔ کیا میں ان کاغذات کو دیکھ سکتا ہوں؟ ہرگز نہیں، تم مجھ سے سانپ کی گرفت تو ڈھیلی کرنے کو کہہ رہے ہو۔ عمران ہنسنے لگا، پھر اس نے کہا، آپ نے کیپٹن فیاض کو کیوں درمیان میں ڈالا؟ اس کے فرشتوں کو بھی اصل و واقعات کی اطلاع نہیں، وہ تو صرف یہ جانتا ہے کہ مجھے کچھ آدمیوں کی طرف سے خطرہ ہے، لیکن میں کسی وجہ سے براہ راست پولیس کو اس معاملے میں داخل ہونے کی دعوت نہیں دے سکتا۔ تو آپ مجھے بھی ساری باتیں نہ بتاتے، عمران نے کہا۔ بالکل یہی بات ہے، لیکن تمہارے اندر شیطان کی روح معلوم ہوتی ہے، عمران سنجیدگی سے سر ہلا کر بولا۔ بہرحال آپ نے مجھے بحیثیت باڈی گارڈ طلب فرمایا ہے، میں کسی کو بھی نہ طلب کرتا، یہ سب کچھ صوفیہ نے کیا ہے، اسے حالات کا علم ہے، اور آپ کے بھتیجے، انہیں کچھ بھی نہیں معلوم۔ آپ نے انہیں کچھ بتایا تو ہوگا ہی، صرف اتنا کہ بعض دشمن میری طاق میں ہے اور بندر ان کا نشان ہے۔ لیکن اس طرح بھری ہوئی رائفلوں کے ساتھ شب بیداری کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے سامنے آ کر حملہ کریں گے؟ میں یہ بھی بچوں کو بہلانے کے لیے کرتا ہوں۔ خیر ماریے گولی، عمران نے بے پرواہی سے شانوں کو جنبش دیتے ہوئے کہا۔ میں صبح کی چائے کے ساتھ بتاشے اور لیمن ڈراپس استعمال کرتا ہوں۔ دوسری صبح صوفیہ کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا کہ کرنل اس خپتی آدمی کی ضرورت سے زیادہ خاطر و مدارت کر رہا ہے۔ انور اور عارف اپنے کمروں ہی میں ناشتہ کرتے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ کرنل کو وٹامنز کا خپت تھا، اس کے ساتھ انہیں بھی ناشتے میں کچھ ترکاریاں اور بھیگے ہوئے چنے زہر مار کرنے پڑتے تھے، اس لیے انہوں نے دیر سے سو کر اٹھنا شروع کر دیا تھا۔ آج کل تو ایک اچھا خاصا بہانہ ہاتھ آیا تھا کہ وہ کافی رات گئے تک رائفلیں لیے ٹہلا کرتے تھے۔ آج ناشتے کی میز پر صرف صوفیہ، عمران اور کرنل تھے، اور عمران کرنل سے بھی کچھ زیادہ وٹامن زدہ نظر آ رہا تھا۔ کرنل تو بھیگے ہوئے چنے ہی چبا رہا تھا، مگر عمران نے یہ حرکت کی کہ چنوں کو چھیل کر چھلکے الگ اور دانے الگ رکھتا گیا۔ صوفیہ اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ جب چھلکوں کی مقدار زیادہ ہو گئی تو عمران نے انہیں چبانا شروع کر دیا۔ صوفیہ کو ہنسی آ گئی، کرنل نے شاید ادھر دھیان نہیں دیا تھا۔ صوفیہ کے ہنسنے پر وہ چونکا اور پھر اس کے ہونٹوں پر بھی خفیف سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ عمران احمقوں کی طرح ان دونوں کو باری باری دیکھنے لگا، لیکن چھلکوں سے اس کا شغل اب بھی جاری تھا۔ شاید آپ کچھ غلط کھا رہے ہیں، صوفیہ نے ہنسی ضبط کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، عمران آنکھیں پھاڑ کر بولا، غلط کھا رہا ہوں؟ پھر وہ گھبرا کر اس طرح اپنے دونوں کان جھاڑنے لگا جیسے وہ اب تک سارے نوالے کانوں ہی میں کھاتا رہا ہو۔ صوفیہ کی ہنسی تیز ہو گئی۔ میرا مطلب یہ ہے کہ آپ چھلکے کھا رہے ہیں، اس نے کہا۔ او اچھا، عمران ہنس کر سر ہلانے لگا، پھر اس نے سنجیدگی سے کہا، میری صحت روز بروز خراب ہوتی جا رہی ہے، اس لیے میں غذا کا وہ حصہ استعمال کرتا ہوں جس میں صرف وہ وٹامن پائے جاتے ہیں۔ یہ چھلکے وٹامن سے لبریز ہے، میں صرف وہ چھلکے کھاتا ہوں، آلو کا چھلکا، پیاز کا چھلکا، گیہوں کا بھوسی وغیرہ وغیرہ۔ تم شیطان ہو، کرنل ہنسنے لگا، میرا مذاق اڑا رہے ہو۔ عمران اپنا منہ پیٹنے لگا، ارے توبہ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کرنل بدستور ہنستا رہا۔ صوفیہ حیرت میں پڑ گئی۔ اگر یہ حرکت کسی اور سے سرزد ہوئی ہوتی تو کرنل شاید جھلاہٹ میں رائفل نکال لیتا۔ کبھی وہ عمران کو گھورتی تھی اور کبھی کرنل کو، جو بار بار اچھی تشتریوں کی طرف عمران کی توجہ مبذول کراتا جا رہا تھا۔ کیا وہ دونوں گدھے ابھی سو رہے ہیں؟ دفعتاً کرنل نے صوفیہ سے پوچھا۔ جی ہاں، میں تنگ آ گیا ہوں ان سے، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ صوفیہ کچھ نہ بولی، کرنل بڑبڑاتا رہا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر عمران باہر آ گیا۔ پہاڑیوں میں دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ عمران کسی سوچ میں ڈوبا ہوا دور کی پہاڑیوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سونا گیری کی شاداب پہاڑیاں گرمیوں میں کافی آباد ہو جاتی ہے۔ نزدیک و دور کے میدانی علاقوں کی تپش سے گھبرائے ہوئے ذی حیثیت لوگ عموماً یہاں پناہ لیتے ہیں۔
ہوٹل آباد ہو جاتے ہیں اور مقامی لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مکانات بھی رش کے ارم بن جاتے ہیں۔ وہ عموماً گرمیوں میں انہیں کرائے پر اٹھا دیتے ہیں اور خود چھوٹی چھوٹی جھوپڑیاں بنا کر رہتے ہیں۔ اپنے کرایہ داروں کی خدمت بھی انجام دیتے ہیں، جس کے صلے میں انہیں اچھی خاصی آمدنی ہو جاتی ہے، اور پھر سردیوں کا زمانہ اسی کمائی کے بل بوتے پر تھوڑی بہت آشائش کے ساتھ ضرور گزارتے ہیں۔ کرنل زرگام کی مستقل سکونت یہی کی تھی، اور اس کا شمار یہاں کے سربر آوردہ لوگوں میں ہوتا تھا۔ صوفیہ اس کی اکلوتی لڑکی تھی۔ انور اور عارف بھتیجے تھے جو گرمیاں عموماً اسی کے ساتھ گزارتے تھے۔ عمران نے ایک طویل انگڑائی لی اور سامنے سے نظریں ہٹا کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ شہتوتوں کی میٹھی میٹھی بو چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ عمران جہاں کھڑا تھا اسے پائے باغ تو نہیں کہا جا سکتا تھا، لیکن یہ تھا باغ ہی۔ آڑو، خوبانی، سیب اور شہتوت کے درخت تو عمارت کے چاروں طرف پھیلے ہوئے تھے۔ زمین پر گرے ہوئے شہتوت نہ جانے کب سے سڑ رہے تھے اور ان کی میٹھی بو ذہن پر گرا گزر رہی تھی۔ عمران اندر جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ سامنے سے صوفیہ آتی دکھائی دی۔ اندازے سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ عمران ہی کے پاس آ رہی ہے۔ عمران رک گیا۔ کیا آپ پرائیویٹ سراغ رسا ہے؟ صوفیہ نے آتے ہی سوال کیا۔ سراغ رسا؟ عمران نے حیرت زدہ لہجے میں دہرایا۔ نہیں تو، ہمارے ملکوں میں تو پرائیویٹ سراغ رسا قسم کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی۔ پھر آپ کیا ہے؟ میں، عمران نے سنجیدگی سے کہا، میں کیا ہوں؟ مرزا غالب نے میرے لیے ایک شعر کہا تھا، حیران ہوں دل کو روؤں کہ پیٹوں جگر کو میں، مقدور ہوں تو ساتھ رکھوں نوحہ گر کو میں حقیقتاً کرائے کا ایک نوحہ گر ہوں۔ صاحب مقدور لوگ دل یا جگر کو پٹوانے کے لیے مجھے کرائے پر حاصل کرتے ہیں، اور پھر میں انہیں حیران ہونے کا بھی وہ نہیں دیتا۔ کیا کہتے ہیں اسے؟ موقع۔ صوفیہ نے نیچے سے اوپر تک اسے گھور کر دیکھا۔ عمران کے چہرے پر برسنے والی حماقت کچھ اور زیادہ ہو گئی۔ آپ دوسروں کو الو کیوں سمجھتے ہیں؟ صوفیہ بھنا کر بولی۔ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے کبھی کسی الو کو بھی الو سمجھا ہو۔ آپ آج جا رہے تھے؟ چچے، مجھے افسوس ہے، کرنل صاحب نے تسلی کے لیے میری خدمات حاصل کر لی ہے۔ میرا سائیڈ بزنس تسلی اور دلاسا دینا بھی ہے۔ صوفیہ کچھ دیر خاموش رہی، پھر اس نے کہا، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے سارے معاملات سمجھ لیے۔ میں اکثر کچھ سمجھے بوجھے بغیر بھی تسلیاں دیتا رہتا ہوں، عمران نے مغموم لہجے میں کہا۔ ایک بار کا ذکر ہے کہ ایک آدمی نے میری خدمات حاصل کی، میں رات بھر اسے تسلیاں دیتا رہا، لیکن جب صبح ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اس کی کھوپڑی میں 2 سوراخ ہے، اور وہ نہ دل کو رو سکتا ہے نہ جگر کو پیٹ سکتا ہے۔ میں نہیں سمجھی۔ ان سوراخوں سے بعد کو ریوالور کی گولیاں برآمد ہوئی تھی۔ معجزہ تھا جناب، معجزہ۔ سچ مچ یہ معجزوں کا زمانہ ہے۔ پرسوں ہی اخبار میں نے پڑھا تھا کہ ایران میں ایک ہاتھی نے مرغی کے انڈے دیے ہیں۔ آپ بہت اذیت پسند معلوم ہوتے ہیں، صوفیہ منہ بگاڑ کر بولی۔ آپ کی کوٹھی بڑی شاندار ہے، عمران نے موضوع بدل دیا۔ میں پوچھتی ہوں آپ ڈیڈی کے لیے کیا کر سکیں گے؟ صوفیہ جھنجھلا گئی۔ دلاسا دے سکوں گا۔ صوفیہ کچھ کہنے ہی والی تھی کہ برآمدے کی طرف سے کرنل کی آواز آئی، ارے تم یہاں ہو؟ پھر وہ قریب آ کر بولا، 11 بجے ٹرین آتی ہے، وہ دونوں گدھے کہاں ہیں؟ تم لوگ اسٹیشن چلے جاؤ، میں نہ جا سکوں گا۔ کیا یہ واپس نہیں جائیں گے؟ صوفیہ نے عمران کی طرف دیکھ کر کہا۔ نہیں، کرنل نے کہا، جلدی کرو، 9:30 بج گئے ہیں۔ صوفیہ چند لمحے کھڑی عمران کو گھورتی رہی، پھر اندر چلی گئی۔ کیا آپ کے یہاں مہمان آ رہے ہیں؟ عمران نے کرنل سے پوچھا۔ ہاں، میرے دوست تو ہے، کرنل بولا۔ کرنل ڈکسن، یہ ایک انگریز ہے، مس ڈکسن اس کی لڑکی، اور مسٹر بارتوش، عمران بولا۔ کیا زیکو سلوویکیا کا باشندہ ہے؟ ہاں، کیوں، تم کیسے جانتے ہو؟ اس قسم کے نام صرف وہ ادھر ہی پائے جاتے ہیں۔ بارتوش ڈکسن کا دوست تو ہے، میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا، وہ مصور بھی ہے۔ کیا وہ کچھ دن ٹھہریں گے؟ ہاں، شاید گرمیاں یہی گزارے۔ کیا آپ ان لوگوں سے لیوکا والے معاملے کا تذکرہ کریں گے؟ ہرگز نہیں، کرنل نے کہا۔ لیکن تمہیں اس کا خیال کیسے پیدا ہوا؟ یوں ہی، البتہ میں ایک خاص بات سوچ رہا ہوں۔ کیا؟ وہ لوگ آپ پر ابھی تک قریب سارے حربے استعمال کر چکے ہیں، لیکن کاغذات حاصل کرنے میں ناکام رہے۔ کاغذات حاصل کیے بغیر وہ آپ کو قتل بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد وہ کسی اور کے ہاتھ لگ جائے۔ اب میں یہ سوچ رہا ہوں، کیا آپ لڑکی یا بھتیجوں کی موت برداشت تو کر سکیں گے؟ کیا بک رہے ہو؟ کرنل کانپ کر بولا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، عمران نے سر ہلا کر کہا۔ فرض کیجئے وہ صوفیہ کو پکڑ لے، پھر آپ سے کاغذات کا مطالبہ کرے، اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ میرے خدا، کرنل نے آنکھیں بند کر کے ایک سکون سے ٹیک لگا لی۔
इमरान खामोश खड़ा रहा। फिर कर्नल आंखें खोलकर मुर्दा सी आवाज में बोला, तुम ठीक कहते हो, मैं क्या करूं? मैंने उसके मुतालिक कभी नहीं सोचा था। सोफिया को स्टेशन ना भेजिए, अब मैं अनवर और आरिफ को भी नहीं भेज सकता। ठीक है, आप खुद क्यों नहीं जाते? मैं उन लोगों को तन्हा भी नहीं छोड़ सकता। इसकी फिक्र ना कीजिए, मैं मौजूद रहूंगा। तुम? कर्नल ने उसे इस तरह देखा जैसे वो बिल्कुल खाली ज़हन हो। क्या तुम किसी खतरे का मुकाबला कर सकोगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं। क्या आपने मेरी हवाई बंदूक नहीं देखी? संजीदगी मेरे लड़के, संजीदगी। कर्नल बेसब्री से हाथ उठाकर बोला, क्या आप कैप्टन फैयाज को भी अहमक समझते हैं? नहीं। तब फिर आप बेखटके जा सकते हैं। मेरी हवाई बंदूक एक चिड़ी से लेकर हरन तक शिकार कर सकती है। तुम मेरा रिवॉल्वर पास रखो। अरे तौबा तौबा, इमरान अपना मुंह पीटने लगा। अगर वो सचमुच चल ही गया तो क्या होगा? कर्नल चंद लम्हे इमरान को घूरता रहा, फिर बोला, अच्छा मैं उन्हें रोके देता हूँ। ठहरिए, एक बात और सुनिए, इमरान ने कहा, और फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ कहता रहा। कर्नल के चेहरे की रंगत कभी पीली पड़ जाती थी और कभी वो फिर अपनी असल हालत पर आ जाता था, मगर थोड़ी देर बाद अपने खुश्क होठों पर जबान फेर कर बोला, मैं नहीं समझ सकता। आप सब कुछ समझ सकते हैं, अब जाइए। ओह मगर नहीं कर्नल, मैं ठीक कह रहा हूँ, तुमने मुझे उलझन में डाल दिया है। कुछ नहीं, बस आप जाइए। कर्नल अंदर चला गया। इमरान वहीं खड़ा कुछ देर तक अपने हाथ मलता रहा, फिर उसके होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। अनवर और आरिफ दोनों को इसका बड़ा अफसोस था कि कर्नल ने उन्हें स्टेशन जाने से रोक दिया। उन्हें इससे पहले कर्नल डिक्सन या उसकी लड़की से मिलने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। सोफिया भी स्टेशन जाना चाहती थी, उसे भी बड़ी कुफ्त हुई। आप नहीं गए? कर्नल साहब के साथ आरिफ ने इमरान से पूछा। नहीं, इमरान ने लापरवाही से कहा और च्युइंगम चूसने लगा। मैंने सुना है कि कर्नल साहब आपसे बहुत खुश हैं। हाँ, मैं उन्हें रात भर लतीफ़े सुनाता रहा, लेकिन हम लोग क्यों हटा दिए गए थे? लतीफ़े बच्चों के सुनने के लायक नहीं थे। क्या कहा? बच्चे? आरिफ झिल्ला गया। हाँ बच्चे, इमरान मुस्कुरा कर बोला। कर्नल साहब मुझे जवानी के मुआशकों का हाल बता रहे थे। क्या बकवास है? हाँ बकवास तो थी ही, इमरान ने संजीदगी से कहा। उनकी जवानी के ज़माने में फौजियों पर आशिक होने का रिवाज नहीं था। उस वक्त की लड़कियां सिर्फ आशिकों से इश्क करती थी। समझ में नहीं आता कि आप किस किस्म के आदमी हैं। हाँ, अब आप ये समझते हैं कि मेरा कसूर है? इमरान ने हैरत से कहा। कर्नल साहब खुद ही सुना रहे थे। आरिफ हंसने लगा। फिर उसने थोड़ी देर बाद पूछा, वो बंदर कैसा था? अच्छा था, खुदा समझे, आरिफ ने भिन्ना कर कहा और वहाँ से चला गया। फिर इमरान टहलता हुआ उस कमरे में आया जहाँ अनवर और सोफिया शतरंज खेल रहे थे। वो चुपचाप खड़ा होकर देखने लगा। अचानक अनवर ने सोफिया को शय दी। उसने बादशाह को उठाकर दूसरे खाने में रखा। दूसरी तरफ से अनवर ने फील उठाकर फिर शय दी। सोफिया बचने ही जा रही थी कि इमरान बोल पड़ा, यहाँ रखिए। क्या? सोफिया झिल्ला कर बोली, आपको शतरंज आती है या यूं ही? बादशाह एक घर से ज्यादा चल सकता है, तब वो बादशाह हुआ या कछुआ? बादशाह तो मर्जी का मालिक होता है। ये खेल ही गलत है। घोड़े की छलांग 2.5 घर की। फील तिरछा सपाटे भरता है, चाहे जितनी दूर चला जाए। ऊंट एक सिरे से दूसरे सिरे तक सीधा दौड़ता है और फर्जी जिधर चाहे चले, कोई रोक टोक नहीं। गोया बादशाह घोड़े से भी बदतर है। क्यों ना उसे गधा कहा जाए जो इस तरह एक खाने में रेंगता फिरता है। यार तुम वाकई बुकरात हो, अनवर हंसकर बोला। चलो चाल चलो, सोफिया ने झिल्लाकर अनवर से कहा। सोफिया सोच समझकर नहीं खेलती थी, इसलिए उसे जल्दी ही मात हो गई। अनवर उसे चिढ़ाने के लिए हंसने लगा था। सोफिया उसकी इस हरकत की तरफ ध्यान दिए बगैर इमरान से मुखातब हो गई। आपने डैडी को तन्हा क्यों जाने दिया? मैं निहत्था होकर कहीं नहीं जाना चाहता, इमरान ने कहा। क्या मतलब? मैं उनसे कह रहा था कि मैं अपनी हवाई बंदूक साथ ले चलूंगा, लेकिन वो इस पर तैयार नहीं हुए। क्या आप वाकई हवाई बंदूक से मक्खियां मारते हैं? अनवर ने शौक मुस्कुराहट के साथ पूछा। जनाब, इमरान सीने पर हाथ रखकर थोड़ा सर झुका, फिर सीधा खड़ा होकर बोला। पिछली जंग में मुझे विक्टोरिया क्रॉस मिलते मिलते रह गया। मैं अस्पतालों में मक्खियां मारने के फ़राइज़ अंजाम देता रहा। इत्तेफाक से एक दिन एक डॉक्टर की नाक पर बैठी हुई मक्खी का निशाना लेते वक्त ज़रा सी चूक हो गई। कसूर मेरा नहीं, मक्खी का ही था कि वो नाक से उड़कर आंख पर जा बैठी। बहरहाल उस हादसे के बाद मेरी सारी पिछली खिदमत पर सोडा वाटर फेर दिया गया। सोडा वाटर? अनवर ने कहा लगाया। सूफिया भी हंसने लगी। जी हाँ, उस जमाने में खालिस पानी नहीं मिलता था, वरना मैं ये कहता कि मेरे साबिका कारनामों पर पानी फेर दिया गया। खूब, आप बहुत दिलचस्प आदमी हैं, सूफिया बोली।
میرا دعویٰ ہے کہ میرا نشانہ بہت صاف ہے۔ تو پھر دکھائیے نا، انور نے کہا۔ ابھی لیجئے۔ عمران اپنے کمرے سے ایئر گن نکال لایا، پھر اس میں چھرا لگا کر بولا، جس مکھی کو کہیے۔ سامنے والی دیوار پر کئی مکھیاں نظر آ رہی تھی۔ انور نے ایک کی طرف اشارہ کر دیا۔ جتنے فاصلے سے کہیے، عمران بولا۔ آخری سرے پر چلے جائیے۔ بہت خوب۔ عمران آگے بڑھ گیا۔ فاصلہ 18 فٹ ضرور رہا ہوگا۔ عمران نے نشانہ لے کر ٹریگر دبا دیا۔ مکھی دیوار سے چپک کر رہ گئی۔ صوفیہ دیکھنے کے لیے دوڑی، پھر اس نے انور کی طرف مڑ کر تحیر آمیز لہجے میں کہا، سچ مچ کمال ہے، ڈیڈی کا نشانہ بہت اچھا ہے، لیکن شاید وہ بھی۔ اوہ، کون سی بڑی بات ہے، انور شیخی میں آ گیا، میں خود لگا سکتا ہوں۔ اس نے عمران کے ہاتھ سے بندوق لی۔ تھوڑی دیر بعد صوفیہ بھی اس شغل میں شامل ہو گئی۔ دیواروں کا پلاسٹر برباد ہو رہا تھا اور ان پر گویا مکھیاں مارنے کا بھوت سوار ہو گیا تھا۔ پھر عارف بھی آ کر شریک ہو گیا۔ کافی دیر تک یہ کھیل جاری رہا، لیکن کامیابی کسی کو بھی نہ ہوئی۔ اچانک صوفیہ بڑبڑائی، لا حول ولا قوت، کیا حماقت ہے، دیواریں برباد ہو گئی۔ پھر وہ سب جھیپی ہوئی ہنسی ہنسنے لگی، لیکن عمران کی حماقت آمیز سنجیدگی میں ذرہ برابر بھی فرق نہ آیا۔ واقعی دیواریں برباد ہو گئی۔ عارف بولا، کرنل صاحب ہمیں زندہ دفن کر دیں گے، سب آپ کی بدولت۔ انور نے عمران کی طرف اشارہ کر کے کہا، میری بدولت کیوں؟ میں نے تو صرف ایک ہی مکھی پر نشانہ لگایا تھا۔ انور ہنسنے لگا، پھر اس نے عمران کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، یار سچ بتانا، کیا تم واقعی احمق ہو؟ عمران نے بڑے مغموم انداز میں سر ہلا دیا۔ لیکن کل رات تم نے منشیات کی ناجائز تجارت کے متعلق کیا بات کہی تھی؟ مجھے یاد نہیں، عمران نے حیرت سے کہا۔ پھر کرنل صاحب نے ہمیں کیوں ہٹا دیا تھا؟ ان سے پوچھ لیجئے گا۔ عمران نے عارف کی طرف اشارہ کیا اور عارف ہنسنے لگا۔ کیا بات تھی؟ انور نے عارف سے پوچھا۔ ارے کچھ نہیں، بکواس، عارف ہنستا ہوا بولا۔ آخر بات کیا تھی؟ پھر بتاؤں گا۔ صوفیہ عمران کو گھورنے لگی۔ وہ بندر کیسا تھا؟ انور نے عمران سے پوچھا۔ اچھا خاصا تھا، آرٹ کا ایک بہترین نمونہ۔ گھاس کھا گئے ہو شاید، انور جھلا گیا۔ ممکن ہے لنچ میں گھاس ہی ملے، عمران نے مسکین صورت بنا کر کہا۔ ناشتے میں تو چنے کے چھلکے کھائے تھے۔ تینوں بے تحاشا ہنسنے لگے، لیکن صوفیہ جلدی سے سنجیدہ ہو گئی اور اس نے غصیلی آواز میں کہا، آپ ڈیڈی کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے تھے، پتہ نہیں وہ کیوں خاموش رہ گئے۔ ممکن ہے انہیں خیال آ گیا ہو کہ میرے پاس بھی ہوائی بندوق موجود ہے، عمران نے سنجیدگی سے کہا، اور حقیقت یہ ہے کہ میں ان کا مذاق اڑانے کی ہرگز کوشش نہیں کر رہا تھا۔ میں بھی وٹامن پر جان چھڑکتا ہوں۔ وٹامنز کو خطرے میں دیکھ کر مجھے پوری قوم خطرے میں نظر آنے لگتی ہے۔ یہ کیا بات تھی؟ انور نے صوفیہ سے پوچھا۔ کچھ نہیں، صوفیہ نے بات ٹالنی چاہی، لیکن انور پیچھے پڑ گیا۔ جب صوفیہ نے محسوس کیا کہ جان چھڑانی مشکل ہے تو اس نے ساری بات دہرا دی۔ اس پر کہا پڑا، یار کمال کے آدمی ہو۔ انور ہنستا ہوا بولا، پہلی بار آپ کے منہ سے سن رہا ہوں، ورنہ میرے ڈیڈی تو مجھے بالکل بدھو سمجھتے ہیں۔ تو پھر آپ کے ڈیڈی ہی؟ عمران ہاتھ اٹھا کر بولا، ایسا نہ کہیے، وہ بہت بڑے آدمی ہے، ڈائریکٹر جنرل آف انٹیلیجنس بیورو۔ کیا؟ انور حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر بولا، یعنی رحمان صاحب؟ جی ہاں، عمران نے لاپرواہی سے کہا۔ ارے تو آپ وہی عمران ہے جس نے لندن میں امریکی گنڈے مکلارس کا گروہ توڑا تھا۔ پتہ نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں، عمران نے حیرت کا اظہار کیا۔ نہیں، آپ وہی ہے۔ انور کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھی۔ وہ صوفیہ کی طرف مڑ کر ندامت آمیز لہجے میں بولا، ہم ابھی تک ایک بڑے خطرناک آدمی کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ صوفیہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے عمران کو طرف دیکھنے لگی اور عمران نے ایک حماقت آمیز کہا لگا کر کہا، آپ لوگ نہ جانے کیا ہانک رہے ہیں۔ نہیں صوفی، انور بولا، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ میرا ایک دوست تو راشد آکسفورڈ میں ان کے ساتھ تھا، اس نے مجھے مکلارنس کا واقعہ سنایا تھا۔ وہ مکلارنس جس کا وہاں کی پولیس کچھ نہیں بگاڑ سکی تھی، عمران صاحب سے ٹکرانے کے بعد اپنے گروہ سمیت فنا ہو گیا تھا۔ خوب ہوائی چھوڑی ہے کسی نے، عمران نے مسکرا کر کہا۔ مکلارنس کے سر کے 2 ٹکڑے ہو گئے تھے، انور بولا۔ ارے توبہ توبہ، عمران اپنا منہ پیٹنے لگا۔ اگر میں نے اسے مارا ہو تو میری قبر میں کٹر گھسے، نہیں بھگو، ہائے نہیں غلط، کیا کہتے ہیں اس چھوٹے سے جانور کو جو قبروں میں گھستا ہے؟ بجو، عارف بولا۔ خدا جیتا رکھے، بجو۔ عمران صاحب میں معافی چاہتا ہوں، انور نے کہا۔ ارے آپ کو کسی نے بہکایا ہے؟ نہیں جناب، مجھے یقین ہے۔ صوفیہ اس دوران میں کچھ نہیں بولی، وہ برابر عمران کو گھورے جا رہی تھی۔ آخر اس نے تھوک نگل کر کہا، مجھے کچھ یاد پڑتا ہے کہ ایک بار کیپٹن فیاض نے آپ کا تذکرہ کیا تھا۔
किया होगा। मुझे वो आदमी सख्त और नापसंद है। उसने पिछले साल मुझसे 5.5 रुपये उधार लिए थे, आज तक वापस नहीं किए। 11:15 बजे कर्नल डिक्सन, उसकी लड़की और मिस्टर बारतूश कर्नल की कोठी में दाखिल हुए, लेकिन कर्नल उनके साथ नहीं था। कर्नल डिक्सन अधेड़ उम्र का एक दुबला पतला आदमी था। आंखें नीली मगर धुंधली थी। मूंछों का निचला हिस्सा तंबाकू नोशी की कसरत से ब्राउन रंग का हो गया था। उसकी लड़की नौजवान और काफ़ी हसीन थी। हंसते वक्त तो उसके गालों में खफीफ से गढ़े पड़ जाते थे। बारतूश अच्छे तनोतोष का आदमी था। अगर उसे बारतूश की बजाय सिर्फ तनोतोष कहा जाता तो गैर मुनासिब ना होता। उसके चेहरे पर बड़े आर्टिस्ट किस्म की दाढ़ी थी। चेहरे की रंगत में फीकापन था, मगर उसकी आंखें बड़ी जानदार थी, और वो इतनी जानदार ना होती तो चेहरे की रंगत की बिना पर कम से कम पहली नज़र में तो उसे वरम जिगर का मरीज ज़रूर ही समझा जा सकता। उसने बहुत जल्द उससे तन्हाई में मिलने का मौका निकाल लिया। डैडी कहाँ गए? पता नहीं, और आप इत्मीनान से बैठे हुए हैं? हाँ, खुदा के लिए संजीदगी इख्तियार कीजिए, फिक्र मत कीजिए, मैं कर्नल का जिम्मेदार हूँ। मैं उन्हें तलाश करने जा रही हूँ। हरगिज़ नहीं, आप कोठी से बाहर कदम नहीं निकाल सकती। आखिर क्यों? कर्नल का हुक्म। आप अजीब आदमी हैं। सूफिया झिंझला गई। मौजूदा हालात का इल्म मेहमानों को ना होना चाहिए। इन दोनों को भी मना कर दीजिए, उन्हें इसका इल्म नहीं है। सूफिया ने कहा, इतना तो जानते ही है कि कर्नल किसी खतरे में है। हाँ, इसका तज़किरा भी ना होना चाहिए। मेरे खुदा, मैं क्या करूं? सूफिया रुहासी आवाज़ में बोली। मेहमानों की खातिर इमरान पुरसुकून लहजे में बोला, आपसे खुदा समझे, मैं पागल हो जाऊंगी। डरने की बात नहीं, कर्नल बिल्कुल खतरे में नहीं है। आप पागल है, सूफिया झिंझला कर बोली। इमरान ने इस तरह सर हिला दिया जैसे उसे अपने पागलपन का एतराफ़ हो। शाम हो गई, लेकिन कर्नल जरगाम वापस न आया। सूफिया की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। डिक्सन बार बार जरगाम के मुतालिक पूछता था। एक आध बार उसने ये भी कहा कि शायद अब जरगी अपने दोस्तों से घबराने लगा है। अगर ये बात थी तो उसने साफ साफ क्यों नहीं लिख दिया। सूफिया उस बौखलाहट में ये भी भूल गई कि इमरान ने उसे कुछ हिदायत दी थी, जिनमें से एक ये भी थी कि अनवर और आरिफ मौजूदा हालात के मुतालिक मेहमानों से कोई गुफ्तगू न करे। सूफिया अनवर और आरिफ से इसका तज़किरा करना भूल गई, और फिर जिस वक्त तो आरिफ से हिमाकत सरजद हुई तो सूफिया वहाँ मौजूद नहीं थी। वो बावर्ची खाने में बावर्चियों का हाथ बटा रही थी और इमरान बातें बना रहा था। डिक्सन वगैरह बरामदे में थे। अनवर बारतूस से राफेल की तस्वीरों के मुतालिक गुफ्तगू कर रहा था। आरिफ डिक्सन की लड़की मार्था को अपने एल्बम दिखा रहा था, और डिक्सन दूर के पहाड़ियों की चोटी में शफक की रंगीन लहरें देख रहा था। अचानक उसने आरिफ की तरफ मुड़कर कहा, जरगी से ऐसी उम्मीद नहीं थी। आरिफ उस वक्त तो मौज में था। उसमें न जाने क्यों उन लोगों के लिए अपनाइयत का एहसास बड़ी शिद्दत से पैदा हो गया। हो सकता है कि उसकी वजह कर्नल की शौक और खूबसूरत लड़की मार्था रही हो। कर्नल साहब, ये एक बड़ा गहरा राज है, आरिफ ने एल्बम बंद करते हुए कहा। राज? कर्नल डिक्सन बड़बड़ा कर उसे घूरने लगे। जी हाँ, वो तकरीबन 15-20 दिन से सख्त परेशान थे। उस दौरान में हम लोग रात भर जागते रहे हैं। उन्हें किसी का खौफ था। वो कहते थे कि मैं किसी वक्त भी किसी हादसे का शिकार हो सकता हूँ, और न जाने क्यों वो उसे राज ही रखना चाहते थे। बड़ी अजीब बात है, तुम लोग उस पर भी इतने इत्मीनान से बैठे हो। कर्नल उछल कर खड़ा होता हुआ बोला। बारतूश और अनवर उन्हें घूरने लगे। अनवर ने शायद उनकी गुफ्तगू सुन ली थी, इसलिए वो आरिफ को खा जाने वाली नजरों से घूर रहा था। हालांकि उसे भी इस बात को मेहमानों से छुपाने की ताकीद नहीं की गई थी, लेकिन उसे कम से कम इसका एहसास था कि खुद कर्नल जरगाम ही इसे राज रखना चाहते हैं। सूफिया कहाँ है? कर्नल डिक्सन ने आरिफ से कहा। शायद किचन में। कर्नल डिक्सन ने किचन की राह ली। बकिया लोग वहीं बैठे रहे। सूफिया फ्राइंग पैन में कुछ तल रही थी और इमरान उसके करीब खामोश खड़ा था। सूफी, कर्नल डिक्सन ने कहा, ये क्या मामला है? ओह आप? सूफिया चौंक पड़ी। यहाँ तो बहुत गर्मी है, मैं अभी आती हूँ। परवाह ना करो, ये बताओ जरगी का क्या मामला है? इमरान ने उल्लुओं की तरह अपने दीदे फिराए। मुझे खुद तशवीश है कि डैडी कहाँ चले गए। सूफिया ने कहा। झूठ मत बोलो, अभी मुझे आरिफ ने बताया है। ओह, वो सूफिया थूक निगल कर रह गई। फिर उसने इमरान की तरफ देखा। बात यह है कि कर्नल साहब, वो सारी बातें बड़ी मज़ीक़ा खेज है। इमरान ने कहा। ऐसी सूरत में भी जब जरगाम इस तरह गायब हो गया है? कर्नल ने सवाल किया। वो अक्सर यही कर बैठते हैं, कई कई दिन घर से गायब रहते हैं। कोई ख़ास बात नहीं, इमरान बोला। मैं मुतमईन नहीं हुआ। कन्फ्यूशस ने भी एक बार यही कहा था।
کرنل نے اسے غصیلی نظروں سے دیکھا اور صوفیہ سے بولا، جلدی آنا، میں برآمدے میں تمہارا انتظار کروں گا۔ ڈکسن چلا گیا۔ بڑی مصیبت ہے، صوفیہ بڑبڑائی، میں کیا کروں؟ یہ مصیبت تم نے خود ہی مول لی ہے، عارف کو منع کیوں نہیں کیا تھا؟ عمران بولا، انہی الجھنوں میں بھول گئی تھی، میں نے تمہیں اطمینان دلایا تھا، پھر کیسی الجھن؟ یہاں تک بتا دیا تھا کہ کرنل کو میں نے ہی ایک محفوظ مقام پر بھجوایا ہے، لیکن یہ الجھن کیا کم تھی کہ مہمانوں کو کیا بتاؤں گی؟ کیا مہمان اس اطلاع کے بغیر مر جاتے؟ تمہارے دونوں کزن مجھے سخت و ناپسند ہے، سمجھی؟ اب میں کیا کروں؟ عارف بالکل الو ہے۔ خیر، عمران کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، جلدی کرو، میں نہیں چاہتا کہ اب میرے متعلق مہمانوں سے کچھ کہا جائے۔ وہ دونوں برآمدے میں آئے۔ یہاں انور اردو میں عارف کی خاصی مرمت کر چکا تھا اور اب وہ خاموش بیٹھا تھا۔ مجھے پورے واقعات بتاؤ، کرنل نے صوفیہ سے کہا۔ پورے واقعات کا علم و کرنل کے علاوہ اور کسی کو نہیں، عمران بولا۔ کس بات کا خوف تھا اسے؟ ڈکسن نے پوچھا۔ وہ لکڑی کے ایک بندر سے بری طرح خائف تھے۔ کیا بکواس ہے، اسی لیے میں کہتا تھا کہ واقعات نہ پوچھیے، مجھے کرنل صاحب کی ذہنی حالت پر شبہ ہے، عمران بولا۔ اس کے باوجود بھی تم لوگوں نے اسے تنہا گھر سے باہر نکلنے دیا۔ ان کی ذہنی حالت بالکل ٹھیک تھی، عارف نے کہا۔ تو پھر بکواس کیے جا رہا ہے، انور نے اسے اردو میں ڈانٹا۔ کرنل ڈکسن انور کو گھورنے لگا۔ تم لوگ بڑے پر اسرار معلوم ہو رہے ہو، اس نے کہا۔ یہ دونوں واقعی بڑے پر اسرار ہیں، عمران نے مسکرا کر کہا۔ آج یہ دن بھر ایئر گن سے مکھیاں مارتے رہے ہیں۔ مارتھا اس جملے پر بے ساختہ ہنس پڑی۔ ان سے زیادہ پر اسرار تم ہو، کرنل نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ جی ہاں، عمران نے آہستہ سے سر ہلا کر کہا۔ مکھیاں مارنے کا مشورہ میں نے ہی دیا تھا۔ دیکھیے میں بتاتی ہوں، صوفیہ نے کہا۔ مجھے حالات کا زیادہ علم نہیں۔ ڈیڈی کو ایک دن ڈاک سے ایک پارسل ملا جسے کسی نامعلوم آدمی نے بھیجا تھا۔ پارسل سے لکڑی کا ایک چھوٹا سا بندر برآمد ہوا اور اسی وقت سے ڈیڈی پریشان نظر آنے لگے۔ اس رات انہوں نے ٹہل کر صبح کی۔ دوسرے دن انہوں نے 8 پہاڑی ملازم رکھے جو رات بھر رائفلیں لیے عمارت کے گرد و پہرا دیا کرتے تھے۔ ڈیڈی نے ہمیں صرف اتنا ہی بتایا کہ وہ کسی قسم کا خطرہ محسوس کر رہے ہیں۔ اور اس بندر کا مطلب کیا تھا؟ بارتوش نے پوچھا، جو اب تک خاموشی سے ان کی گفتگو سن رہا تھا۔ ڈیڈی نے اس کے متعلق ہمیں کچھ نہیں بتایا۔ ہم اگر زیادہ اصرار کرتے تو وہ خفا ہو جایا کرتے تھے۔ لیکن تم نے ہم سے یہ بات کیوں چھپانی چاہی تھی؟ ڈکسن نے پوچھا۔ ڈیڈی کا حکم، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس بات کے پھیلنے پر خطرہ اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ عجیب بات ہے، ڈکسن کچھ سوچتا ہوا بولا۔ کیا میں ان حالات میں اس چھت کے نیچے چین سے رہ سکوں گا؟ میرا خیال ہے کہ خطرہ صرف کرنل کے لیے تھا، عمران بولا۔ تم احمق ہو، ڈکسن جھنجھلا گیا۔ میں خطرے کی بات نہیں کر رہا، زرگان کے لیے فکر مند ہوں۔ کنفیوشس نے کہا ہے، جب تک میں یہاں مقیم رہوں تم کنفیوشس کا نام نہ لینا، سمجھے؟ کرنل بگڑ گیا، عمران نے کسی سعادت مند بچے کی طرح سے سر ہلا کر کہا اور جیب سے چوئنگم کا پیکٹ نکال کر اس کا کاغذ پھاڑنے لگا۔ مارتھا پھر ہنس پڑی۔ پولیس ہیڈ کوارٹر کے ایک کمرے میں انسپکٹر خالد میز پر بیٹھا اپنی ڈاک کھول رہا تھا۔ یہ ایک تنومند اور جواں سال آدمی تھا۔ پہلے فوج میں تھا اور جنگ ختم ہونے کے بعد محکمہ سراغ رسانی میں لے لیا گیا تھا۔ آدمی ذہین تھا، اس لیے اسے اس محکمے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی تھی۔ کارکردگی کی بنا پر وہ ہر دل عزیز بھی تھا۔ اس کے خد و خال تیکھے ضرور تھے، لیکن ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے اس کے چہرے کا دل سے کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ چہرے کی بناوٹ سخت و دل آدمیوں کی سی تھی، مگر عادات و اطوار سے سخت و گیری نہیں ظاہر ہوتی تھی۔ اپنی ڈاک دیکھنے کے بعد اس نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی ہی تھی کہ میز پر رکھے ہوئے فون کا بزر بول اٹھا۔ یس، اس نے ریسیور اٹھا کر ماؤتھ پیس میں کہا۔ اوہ اچھا، میں ابھی حاضر ہوا۔ وہ اپنے کمرے سے نکل کر محکمے کے ڈی ایس کے کمرے کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے دروازے کی چیک ہٹائی۔ آ جاؤ، ڈی ایس نے کہا، پھر اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ انسپکٹر خالد بیٹھ گیا۔ میں نے ایک پرائیویٹ کام کے لیے تمہیں بلایا ہے۔ فیڈرل ڈپارٹمنٹ کے کیپٹن فیاض کا ایک نجی خط میرے پاس آیا ہے۔ کیپٹن فیاض؟ خالد کو سوچتا ہوا بولا۔ جی ہاں، شاید میں انہیں جانتا ہوں۔ ان کا ایک آدمی یہاں آیا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اسے جس قسم کی مدد کی ضرورت ہو اسے دی جائے۔ اس کا نام علی عمران ہے اور وہ کرنل زرگام کے ہاں مقیم ہے۔ کس سلسلے میں آیا ہے یہ بھی اس آدمی سے معلوم ہو سکے گا۔ اور یہ رہا اس کا فوٹو۔ ڈی ایس نے میز کی دراز سے ایک تصویر نکال کر خالد کی طرف بڑھائی۔ بہت اچھا، خالد تصویر پر نظر جمائے ہوئے بولا۔ میں خیال رکھوں گا۔ اچھا، دوسری بات، ڈی ایس نے اپنے پائپ میں تمباکو بھرتے ہوئے کہا، شفٹن کے کیس میں کیا ہو رہا ہے؟
یہ ایک مستقل درد سر ہے۔ خالد نے طویل سانس لے کر کہا، میرا خیال ہے کہ اس میں جلدی کامیابی نہیں ہوگی۔ کیوں؟ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ شفٹن کوئی ایک فرد ہے یا جماعت، اور اس شفٹن کی طرف سے جتنے لوگوں کو بھی دھمکی کے خطوط ملے ہوئے ہیں وہ اب تک تو زندہ ہے، اور نہ ہی ان میں سے ابھی تک کسی نے یہ اطلاع دی کہ ان سے کوئی رقم وصول کی گئی ہے۔ میں سوچتا ہوں ممکن ہے کہ کوئی شریر طبیعت آدمی خواہ مخواہ سنسنی پھیلانے کے لیے ایسا کر رہا ہے۔ قریب شہر کے ہر بڑے آدمی کو اس قسم کے خطوط ملے ہیں اور ان میں کسی بڑی رقم کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کوئی ایسا بھی ہے جس نے اس قسم کی کوئی شکایت نہ کی ہو؟ ڈی ایس نے مسکرا کر پوچھا۔ میرا خیال ہے کہ شاید ہی کوئی بچا ہو، خالد نے کہا۔ ذہن پر زور دو، ہو سکتا ہے کہ شاید رہ ہی گیا ہو۔ کرنل زرگام، ڈی ایس نے مسکرا کر کہا، اور اس کی طرف سے ابھی تک اس قسم کی کوئی اطلاع نہیں ملی، حالانکہ وہ بہت مالدار آدمی ہے۔ اوہ، اور اب سمجھنے کی کوشش کرو، ڈی ایس نے کہا۔ کرنل زرگام اس قسم کی کوئی اطلاع نہیں دیتا، اور فیڈرل ڈپارٹمنٹ کے سپرنٹینڈنٹ ایک ایسے آدمی کے لیے ہم سے امداد کا طالب ہے جو کرنل زرگام ہی کے یہاں مقیم ہے۔ کیا سمجھے؟ تب تو ضرور کوئی خاص بات ہے، بہت ہی خاص، ڈی ایس نے منہ سے پائپ نکال کر کہا۔ میرا خیال ہے کہ تم خود ہی اس آدمی سے، کیا نام ہے، ہاں عمران سے مل لو۔ میں ضرور ملوں گا، مگر معلوم نہیں وہ کون اور کس قسم کا آدمی ہے۔ بہرحال یہ تو ملنے ہی پر معلوم ہو سکے گا، ڈی ایس نے کہا، اور اپنے میز پر رکھے ہوئے کاغذات کی طرف متوجہ ہو گیا۔ رات کے کھانے کی میز پر فضا بڑی سوگوار رہی۔ انہوں نے بڑی خاموشی سے کھانا ختم کیا اور پھر کافی پینے کے لیے برآمدے میں جا بیٹھے۔ صوفی، کرنل ڈکسن بولا، میں کہتا ہوں کہ پولیس کو اس کی اطلاع ضرور دینی چاہیے۔ میری بھی یہی رائے ہے، پارتوش نے کہا۔ وہ بہت کم بولتا تھا۔ میں کیا کروں؟ صوفیہ نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ ڈیڈی اس معاملے کو عام نہیں کرنا چاہتے، پولیس کے تو سرے سے خلاف ہے۔ انہوں نے ایک بار یہ بھی کہا تھا، اگر میں کبھی اچانک غائب ہو جاؤں تو تم فکر مند نہ ہونا، میں خطرہ دور ہوتے ہی واپس آ جاؤں گا، لیکن پولیس کو اس کی اطلاع ہرگز نہ ہو۔ عمران نے صوفیہ کی طرف تعریفی نظروں سے دیکھا۔ زرگام ہمیشہ پر اسرار رہا ہے، کرنل ڈکسن بڑبڑایا۔ یہاں سب ہی پر اسرار ہے، عمران نے کہا اور مارتھا کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگا۔ میں سچ کہتا ہوں کہ تمہیں ابھی تک نہیں سمجھ سکا، کرنل نے عمران سے کہا۔ مجھے حیرت ہے کہ زرگام نے تمہیں اپنا سیکریٹری کیسے بنا رکھا ہے، وہ تو بہت ہی غصہ ور ہے۔ میں انہیں کنفیوشس کے اقوال سنایا کرتا ہوں، عمران نے سنجیدگی سے کہا۔ تم نے پھر اس کا نام لیا، کیا تم مجھے چڑھاتے ہو؟ کرنل بفر گیا۔ نہیں انکل، صوفیہ جلدی سے بولی، یہ ان کی عادت ہے، گندی عادت ہے۔ عمران لاپرواہی سے کافی پیتا رہا۔ یہ ایم ایس سی اور پی ایچ ڈی ہے، عارف ہنس کر بولا۔ پھر تم نے بکواس شروع کی، انور نے دانت پیس کر کہا۔ بولنے دو، میں برا نہیں مانتا، کنفیوشس نہیں ہپ، عمران نے کہا اور بوکھلاہٹ کی ایکٹنگ کے ساتھ اپنا منہ دونوں ہاتھوں سے بند کر لیا۔ مارتھا اور صوفیہ ہنس پڑی، اس بار کرنل بھی ہنسنے لگا۔ بارتوش کا چہرہ بنجر کا بنجر ہی رہا، خفیف سی مسکراہٹ کی جھلک بھی نہ دکھائی دی۔ دفتن انہوں نے فاٹک پر قدموں کی آواز سنی، آنے والا ادھر ہی آ رہا تھا۔ وہ اندھیرے میں آنکھیں پھاڑنے لگے، باغ کے آخری سرے پر کافی اندھیرا تھا، برآمدے میں لگے ہوئے بلبوں کی روشنی وہاں تک نہیں پہنچتی تھی۔ پھر آنے والے کی ٹانگیں دکھائی دینے لگی، کیونکہ اس نے راستہ دیکھنے کے لیے ایک چھوٹی سی ٹارچ روشن کر رکھی تھی۔ آنے والا روشنی میں آ گیا، وہ ان سب کے لیے اجنبی ہی تھا، ایک تنومند آدمی جس نے کتھئی سرج کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ معاف کیجیے گا، اس نے برآمدے کے قریب آ کر کہا، شاید میں مخل ہوا، کیا کرنل صاحب تشریف رکھتے ہیں؟ جی نہیں، صوفیہ جلدی سے بولی، تشریف لائیے۔ آنے والا ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ صوفیہ بولی، وہ باہر گئے ہیں، کب تک تشریف لائیں گے؟ کچھ کہا نہیں جا سکتا، ہو سکتا ہے کل آ جائے، ہو سکتا ہے ایک ہفتے کے بعد۔ اوہ، یہ تو برا ہوا، اجنبی نے کہا اور اچٹتی سی نظریں حاضرین پر ڈالی۔ عمران کو دیکھ کر ایک لہجہ اس پر نظر جمائے رہا، پھر بولا، کہاں گئے ہیں؟ افسوس کہ وہ اپنا پروگرام کسی کو نہیں بتاتے، صوفیہ نے کہا۔ آپ اپنا کارڈ چھوڑ جائیے، آتے ہی ان سے تذکرہ کر دیا جائے گا۔ بہت جلدی کا کام ہے، اجنبی نے افسوس ظاہر کیا۔ آپ وہ کام مجھ سے کہہ سکتے ہیں، عمران بولا، میں کرنل کا پرائیویٹ سیکریٹری ہوں۔ اوہ، اجنبی نے حیرت کا اظہار کیا، پھر سنبھل کر بولا، تب تو ٹھیک ہے، کیا آپ الگ سے تھوڑی سی تکلیف کریں گی؟ بس اتنا ہی سا کام تھا، عمران نے احمقوں کی طرح کہا، لیکن میں الگ تھوڑی سی تکلیف کا مطلب نہیں سمجھا۔ وہ تکلیف کس قسم کی ہوگی؟ گلا تو نہ گھٹوانا پڑے گا؟ اوہ، میرا مطلب ہے ذرا الگ چلیں گے۔
मैं अलग ही चलता हूँ, आज तक किसी से टांग बांध कर नहीं चला। अरे साहब, कहने का मतलब यह है कि ज़रा मेरे साथ आइए। ओह, तो पहले क्यों नहीं कहा? इमरान उठता हुआ बोला। चलिए चलिए। वो दोनों उठकर बाग के फाटक पर आ गए। आप अली इमरान साहब है? अजनबी ने पूछा। मैं कर्नल का सेक्रेटरी हूँ। वो तो ठीक है, देखिए मेरा ताल्लुक महकमा सराग रसानी से है और खालिद नाम। हमें फेडरल डिपार्टमेंट के कैप्टन फैयाज की तरफ से हिदायत मिली है कि हम आपकी हर तरह मदद करें। ओह फैयाज, हाँ हाँ, बड़ा गिरेट आदमी है और यारों का यार है। मुझे नहीं मालूम था कि वो इतनी सी बात के लिए अपने महकमे तक के आदमियों को खतूत लिख देगा। वाह भाई, बात क्या है? इंस्पेक्टर खालिद ने पूछा। क्या उसने वो बात नहीं लिखी? जी नहीं, लिखता ही क्या। बात यह है मिस्टर खालिद कि मुझे बटेर खाने और बटेर लड़ाने दोनों का शौक़ है और आपके यहाँ बटेरों के शिकार पर पाबंदी है। फैयाज ने कहा था कि मैं इजाज़त दिलवा दूंगा। खालिद चंद लम्हे हैरत से इमरान को देखता रहा, फिर बोला, आपने ये क्यों कहा था कि आप कर्नल के सेक्रेटरी हैं? फिर क्या कहता? वो शायद आपको उसके कहने पर दूसरी हैसियत से इतराज़ है। बिल्कुल ठीक मिस्टर खालिद, बात दरअसल ये है कि मैं यहाँ आया था मेहमान ही की हैसियत से, लेकिन बात को नौकरी मिल गई। कर्नल ने मुझे बेहद पसंद किया। मैं उनके लिए दिन भर एयरगन से मक्खियाँ मारता रहता हूँ। आप मुझे टाल रहे हैं जनाब, खालिद हंसकर बोला। फिर उसने संजीदगी से कहा, हालांकि ये मामला बहुत अहम है। कैसा मामला? इमरान ने हैरत से कहा। कुछ भी हो, आप बहुत गहरे आदमी मालूम होते हैं। इसका मुझे यकीन है कि आप कैप्टन फैयाज के ख़ास आदमियों में से है। अच्छा चलिए, आपसे सिर्फ एक सवाल करूँगा। ज़रूर कीजिए। क्या कर्नल ने बराह रास्त तो फेडरल डिपार्टमेंट से मदद तलब की थी? इमरान चौंक कर उसे घूरने लगा। मदद? मैं नहीं समझा, उसने कहा। देखिए जनाब, खालिद ने कहा, हो सकता है कि आप इस महकमे में बहुत दिनों से हो, लेकिन मैं अभी बिल्कुल अनाड़ी हूँ। यकीनन आप मुझसे सीनियर ही होंगे, इसलिए मैं आपके मुकाबले का अहल नहीं हो सकता। लिहाजा अब खुलकर बात कीजिए तो शुक्रगुजार रहूँगा। अच्छा, मैं खुलकर बात करूँगा, लेकिन पहले मुझे बात की नौयत समझने दीजिए। आपके जहन में कर्नल के मुतालिक क्या है? कुछ नहीं, लेकिन एक बात। खालिद कुछ सोचता हुआ बोला। ठहरिए, मैं बताता हूँ। बात यह है कि आप सोनागिरी में नावारिद है। हम लोग पिछले एक माह से एक पुरअसरार आदमी या गिरोह शिप्टन नाम की तलाश में है, जिसने यहाँ के दौलतमंद लोगों को धमकी के खतूत लिखे हैं। उनसे बड़ी रकमों का मुतालबा किया है। धमकी के मुताबिक अदम अदायगी की सूरत में उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। हाँ, तो कहने का मतलब यह है कि उन सब ने उसकी रिपोर्ट की है। मगर क्या? इमरान जल्दी से बोला। हमें कर्नल जरगाम की तरफ से इस किस्म की कोई शिकायत नहीं मौसूल हुई। तो आप ज़बरदस्ती शिकायत मौसूल कराना चाहते हैं? इमरान हंस पड़ा। ओह देखिए, आप समझे नहीं। बात यह है कि आखिर कर्नल को क्यों छोड़ा गया, और अगर इस तरह की कोई धमकी उसे मिली है तो उसने उसकी रिपोर्ट क्यों नहीं की? वाकई आप बहुत गहरे आदमी मालूम होते हैं, इमरान ने तंजिया लहजे में कहा। अच्छा चलिए, फ़र्ज़ कीजिए कि कर्नल को भी धमकी का ख़त मिला, तो क्या ये ज़रूरी है कि आपके महकमे को इसकी इत्तला दे? मुमकिन है वो इसे मजाक समझा हो, और मजाक ना भी समझा हो तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें अपनी कुव्वते बाजू के अलावा और किसी पर भरोसा नहीं होता। मैं सिर्फ इतना मालूम करना चाहता हूँ कि कर्नल को भी इस किस्म का कोई खत मिला है या नहीं। मैं वसूख से नहीं कह सकता, इमरान बोला। मुझे इसका इल्म नहीं है। आपको कैप्टन फैयाज ने यहाँ क्यों भेजा है? मेरी खोपड़ी का मगज़ दरमियान से किरेक हो गया है, इसलिए गर्मियों में ठंडी हवा ही मुझे रास आती है। ओह, आप कुछ नहीं बताएंगे? खैर अच्छा, इस तकलीफ का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे कर्नल की वापसी ही का मुंतज़िर रहना पड़ेगा। वैसे हम फिर भी मिलते रहेंगे, इमरान ने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। ओह ज़रूर ज़रूर, खालिद ने कहा और मुसाफा करके रुखसत हो गया। इमरान फिर बरामदे में लौट आया। यहाँ सब लोग बेचैनी से उसकी वापसी के मुंतज़िर थे। कौन था? सूफिया ने पूछा। महकमा सुराग रसानी का इंस्पेक्टर खालिद। क्या? कर्नल डिक्सन ने हैरत का इजहार किया। क्या बात थी? सूफिया ने मुस्तरबाना लहजे में कहा। उस पर इमरान ने पूरी बात दोहरा दी। वो सब हैरत से उसकी तरफ देख रहे थे। उसने सूफिया से पूछा, क्या कर्नल को शिप्टन की तरफ से कोई खत मिला है? नहीं, यही तो मैं कह रहा था कि आखिर उन्होंने अपने अजीज अजान सेक्रेटरी से इसका तज़किरा क्यों नहीं किया? तुमने दूसरे मामले का तज़किरा नहीं किया? कर्नल डिक्सन ने पूछा। हरगिज़ नहीं, भला किस तरह कर सकता था? तुम वाकई किरेक मालूम होते हो। जी हाँ, कन्फ्यूशस और नहीं, मेरा अपना कौल है कि अच्छा मुलाजिम वही है जो मालिक के हुक्म से 1 इंचो इधर न 1 इंचो उधर। जहन्नम में जाओ, कर्नल गुर्रा कर बोला और वहाँ से उठ गया।